बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, दोस्तों, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में हर रोज़ एक नई वीडियो लेकर हाज़िर होता रहता हूँ। आज दोस्तों, आम वीडियो के अंदर जो नुस्ख़ाजात बयान किए जाते हैं, बताए जाते हैं, उनसे हटकर आपके लिए लेकर हाज़िर हुआ हूँ पस सेल के बारे में, सुप्रीम के बारे में। जिन दोस्तों के सीमन नहीं है, जिनको सुजाक हुआ पड़ा है, इन दोस्तों के लिए। तो मेरे भाइयों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर ठोक कर जाइएगा और हमारे चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों, हर रोज़ आप यूट्यूब पर, फेसबुक पर हर तरह की वीडियोस देखते हैं, नुस्ख़ाजात देखते हैं, लेकिन आज की वीडियो कुछ ख़ास होने जा रही है। उस्तादुल हुक्मा अपने लेक्चरों में बारहा बताया करते थे कि सिर्फ़ जिनसी सेक्स के बारे में अद्वियात बेचना, बताना, ये कोई अक्लमंदी नहीं है। अक्सर जो मर्ज़े हैं उनके बारे में कोई नहीं बोलता। अगर कोई भी मरीज़ आता है किसी हकीम साहब के पास दवाखाने पर, हकीम साहब मुझे कमज़ोरी हुई पड़ी है, जब उसको देखा जाता है, उसकी मर्ज़ को तशख़ीस की जाती है, तो उसके कई बीमारियां निकलती हैं। तो मेरे भाइयों, आज की वीडियो पस सेल के बारे में है, सुजाक के बारे में है, सीमन के बारे में है। जिनके सीमन कम है या फिर जिनको पस सेल है बहुत ज़्यादा है, 10.20 है, 25.50 है, जितनी भी है। तो मेरे भाइयों, आज की वीडियो उन दोस्तों के लिए है। मेरा इरादा तो ये रहता है कि आप लोगों को इन अमराज के बारे में तफसील और इलाज भी बताऊं, जिस पे कोई हकीम, डॉक्टर ना तो बोलता है, ना को बताता है, लेकिन बहुत ज़्यादा लोग अभी तक जिनसी मसाइल में फंसे हुए हैं। मैं दावे से एक बात कहता हूँ, 70% लोग जो हैं वो जिनसी मरीज़ नहीं हैं, बल्कि लोगों को गलत बताया जा रहा है, गलत इन्फॉर्मेशन दी जा रही है। गलत लिटरेचर पढ़ कर नौजवान नस्ल जो है वो नफ्सियाती मरीज़ बन चुकी है। मेरे पास बसीरपुर का एक नौजवान आया अपने 2 साथियों के साथ। तो उसने मुझे कहा कि हकीम साहब, मेरा जो अज़ू तनासल है ये बड़ा हो सकता है। मैंने पूछा, भाई कितना बड़ा करना है? कहता है 10-12 इंच हो जाए। तो मैं उसकी तरफ देखता रहा और मुझे हंसी आने शुरू होगी। मैं कही, यार ये क्या पागलपन है। तो मेरे भाइयों, इस तरह की जो इंसान के दिमाग के अंदर चीज़ें पड़ी हुई हैं। कुछ दिन पहले भी एक भाई साहब थे, रिटायर फ़ौजी थे, कहने लगे कि हकीम साहब को इस तरह का तिला दो जिससे इतना बड़ा हो जाए। तो बस छोड़ो आगे की बात पे, जो उसने आगे से भी बताया बताने के लायक नहीं है। मेरा मकसद सिर्फ़ यही है कि नौजवान तबका, इसके साथ साथ बड़ी उम्र वाले लोग भी नफ्सियाती मरीज़ बन चुके हैं। कभी कोई कहता है कि हकीम साहब हमें इस तरह की दवा दो कि मैं चीखें निकलवा दूँ। कोई कहता है कि मोहल्ले में शोर पड़ जाए। और मेरे भाइयों, ये सब की सब चीज़ें
ہمارا اخلاق اور معاشرے کو تباہ کر رہی ہیں۔ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت یہ کام ہو رہا ہے۔ کبھی گندی مووی ان کے بارے میں بڑا پہلے سختی ہوا کرتی تھی، پابندی تھی، اب ہر بچے کے موبائل میں موجود ہے۔ ایک اور بہت بڑا مسئلہ چند سال میں بہت زور و شور سے بیدار ہونے والا ہے۔ 100 میں سے 70-80% لڑکے بانج ہو جائیں گے۔ یہ کام شروع ہے۔ اس سے بچاؤ کا سب سے بڑا ذریعہ اپنے رب کی طرف رجوع کرنے میں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، پاکیزہ ذہن اور پاکیزہ ماحول میں پیدا کریں۔ تو وہاں بیماریوں کا کیا کام؟ خیر، یہ موضوع بہت لمبا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر غلط کام سے بچنے کی ہدایت دے۔ اب بیماری یعنی سوزاک کی طرف آتے ہیں، پاسل کی طرف آتے ہیں، سمن کی طرف آتے ہیں۔ یاد رکھیں، اسی ایک نقطہ کو یاد کر لیں، پاسل اور ساتھ سمن کی کمی ہے تو اس کا علاج صرف ایک ہی ہے۔ تو میرے بھائیوں، میں کچھ نسخہ آپ کو بتاؤں گا، ایک نسخہ آپ نے ہم سے پارسل منگوانا ہے۔ تو میرے بھائیوں، بہت ہی زبردست مشہور و معروف نسخہ ہے، اور یہ نسخہ عام آپ کو نہیں ملے گا، یہ تیار شدہ مشہور ملتا ہے۔ ایک حکیم صاحب اس کو سیل کرتے ہیں، میں ان کا نسخہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ تو میرے بھائیوں، وہ حکیم صاحب ایسے نسخہ کسی کو بتاتے بھی نہیں ہیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ نسخہ سب سے اچھا نسخہ ہے۔ لبان کودیا، اجوائن، سفید سندل، بروزہ جو ہے مصفحہ کیا ہوا، یہ تمام جو ہے ہم وزن لے لو۔ اس کو پاؤڈر کرنا ہے۔ پاؤڈر کرنے کے بعد آدھی ٹی سپون کھا کر اوپر سے تازہ پانی پی لینا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اس کے ساتھ ساتھ اچھے والی ہلدی اور آملہ، تازہ آملہ لینا ہے اور تازہ ہی ہلدی لینی ہے، اور ان دونوں کا ایک پاؤ یا آدھا کلو پانی نکال لیں۔ تو میرے بھائیوں، ان کو اکٹھا کر کے آگ پر پکائیں یہاں تک کہ یہ گاڑھا ہو جائے۔ تو میرے بھائیوں، پھر اس کو خشک کرنے کے بعد اس کا پاؤڈر کر کے، تو میرے بھائیوں، ان کے 00 شہد کے کیپسول بھر لیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ روزانہ صبح دوپہر شام یہ کیپسول کھانے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اس کے ساتھ ساتھ جو نسخہ ہے سمن کا اور پاسل کا، اس کو حاصل کرنے کے لیے طیبہ دواخانہ پر تشریف لائیں، یا پھر اگر آپ لاہور سے دور ہیں تو ہمارا واٹس اپ نمبر، موبائل نمبر، اس پر رابطہ کریں۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 0302419692، اور ہمارا دوسرا نمبر سکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ تو دوستو، ہمارا دواخانہ جو ہے طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور میں ہے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، یا پھر آپ کو کسی بھی موذی مرض نے ستایا ہوا ہے، آپ کو اس موذی مرض سے نجات چاہتے ہیں، یا پھر کسی بھی مرض کی تشخیص چاہتے ہیں، تو ابھی سے رابطہ کریں۔ طیبہ دواخانہ، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند لگی ہے، تو
تو لائک ضرور ٹھوک کر جائیے گا اور ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ دوستو، یہ آپ کی طرف سے محبت ہے۔ جو دوست ہمارے چینل کے ساتھ عرصہ دراز سے لگے ہوئے ہیں، ان کی لگن ہے، میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں، میں ان کو